अस्सलाम अलैकुम। कैसे हो दोस्तों, खैरियत है? बहुत ठंडा और प्यारा मौसम है एंड आई एम एंजॉइंग। कैसे हो आप? ठीक ठाक है, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मैं किस तरह एंजॉय कर रहा हूँ मौसम को। अगर मौसम को अपने जहन पे सवार कर लोगे ना तो आप परेशान हो जाओगे। आप कहें जी कोई मौसम शोसम कुछ नहीं हमारे आगे, कोई मानी मेंटल कुछ नहीं हमारे आगे, फिर आप एंजॉय करेंगे। अच्छा जी, सर जी, जिसको अपना बाप छोड़ जाए, बताएं वो बंदा तरक्की कर सकता है? नहीं ना। तो इमरान खान को बाप छोड़ गया है। अब इसकी वजाहत करें, थोड़ा सा ज़रा सस्पेंस भी होना चाहिए ना, थोड़ा सा सस्पेंस भी होना चाहिए ना। मैं 2 दिन से वीडियो बना रहा हूँ कि जो खलाई मखलूक है ना, उसने इमरान खान को टाय टाय बाय बाय अलविदा कह दिया है। जैसे हम ये मुसीबत वाला साल 2020 अगरचे लफ्ज़ों के हिसाब से बड़ा अच्छा है, 2020, लेकिन पूरी दुनिया में कोरोना के हवाले से इसको सबसे जो है वो इम्तिहान वाला साल कह लें या सबसे बुरा साल कह लें। हमने अपने हिसाब बनाए होते हैं, अल्लाह ताला के अपने हिसाब होते हैं, लेकिन हमने जो बनाए होते हैं हम उस हिसाब से कर रहे हैं। पूरी दुनिया इसको बुरे साल के तौर पे मना रही है और ख़ास तौर पे जो हमारा पाकिस्तान है, हम इसको इसलिए बुरा साल मना रहे हैं कि जनाब इसमें हमने पाकिस्तान की जो तरक्की थी उसको ख़त्म किया, पाकिस्तान का ज़वाल शुरू हुआ, पाकिस्तान में गुर्बत का ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया और तरक्की का ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा नीचे चला गया, डॉलर बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया और अमन व अमान और डकैतियाँ और ये वो सारा जो है ना, उसमें किसी चीज़ में भी हमें अच्छाई नज़र नहीं आई और मानी मेंटल हमारे सरों पे सवार रहा। इसलिए सबसे गंदा साल हम भी इसको डिक्लेयर कर रहे हैं 2020 को। अच्छा जी, तो अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इमरान खान अकेला हो गया है, उसको बाप ने छोड़ दिया है। और जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, अभी भी ज़रा सस्पेंस है। अभी मैं आपको ये बता रहा हूँ कि खलाई मखलूक ने ये बिल्कुल तय कर लिया कि हम नो मोर इमरान खान, नो मोर। हम अब इसके इमरान खान कहता है डू मोर, उन्होंने कह दिया नो मोर, कि हम कोई मज़ीद आपका तहफ़्फ़ुज़ नहीं चाहेंगे, कुछ नहीं करेंगे, कोई DGISPR आपकी वजाहत नहीं करेगा, आप अपना केस खुद लड़ो। ठीक है जी, आप अपना केस खुद लड़ो। चाय भी बहुत अच्छी है, मैंने खुद बनाई है भाई। अच्छा जी, अपना केस खुद लड़ो और आप उन्होंने कह दिया है। अच्छा, उसकी जो पहली मिसाल ये थी कि MQM ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ठीक है, क्योंकि MQM की इतनी जुर्रत नहीं है कि खलाई मखलूक के होते हुए कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दे। MQM का तो ये हाल है, छोड़ना तो दूर की बात है, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं करती MQM। तो MQM ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, फिर चौधरी परवेज़ इलाही ने जनाब वो कर दिया बड़ा पंजाब हुकूमत पे बरहमी का इज़हार कि कहाँ है पंजाब हुकूमत, कहाँ है। फिर पीर पिगाड़ा का एक जाली नुमाइंदा आपने देखा है, मोहम्मद अली दुरानी, वो आया, ठीक है, उसका भी यही मैसेज, उसके तो मैसेज में अभी आपको अभी हम पूरी तरह बता ही नहीं ना रहे। अच्छा जी, ये सारा हुआ। अब जो इमरान खान को अपना बाप छोड़ गया है तो वो कैसे कामयाब हो सकता है यार? बाप की बड़ी अहमियत होती है पूरी ज़िंदगी में, ठीक है। वैसे तो इमरान खान ने कभी अपने बाप की बात पहले भी नहीं मानी थी, अब भी नहीं मान रहा। अच्छा जी, कौन सा बाप इमरान खान को छोड़ गया है? समझ आ गई?
ہاں جی، جو وزیر اعلیٰ ہے نا بلوچستان کا، وہ باپ پارٹی کا ہے نا، باپ پارٹی، ٹھیک ہے، وہ باپ بلوچستان عوامی پارٹی، باپ یہ باپ ہے۔ انہوں نے بھی جناب سرخ جھنڈی دکھا دی ہے، اختر مینگل نے پہلے دکھا دی تھی، تو ہر طرف سے گھیرا تنگ ہو گیا ہے مانیمنٹل کا، اور انشاءاللہ تعالی جو 2021 ہے، جو 2-3 دنوں کے بعد آ رہا ہے، وہ ہمارے لیے خوشحالی کا سال ہوگا، اور ہم انشاءاللہ یوم نجات منائیں گے۔ یوم نجات پاکستان جسٹس پارٹی منائے گی یوم نجات، ہم آغاز میں ہی منا دیں گے، ہمیں پتہ ہے نا کہ وہ جا رہا ہے، ہم آغاز میں ہی منا دیں گے۔ اس لیے جو دوست پاکستان جسٹس پارٹی کے ممبر بن رہے ہیں ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، سمارٹ کارڈ بنا رہے ہیں ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی یہ عمران خان جو ہے، بس یہ اس کا آخری سال تھا، جو بڑا منحوس کہہ دو، کوئی ویسے اسلامی حوالے سے کہتے ہیں جی کوئی وقت برا نہیں ہوتا، انسان برے ہوتے ہیں۔ چلیں، ٹرمپ سے دنیا کو چھٹکی مل گئی، پاگل ابھی تک کہہ رہا ہے میں شکست نہیں مانوں گا، جیسے ہمارا کہتا ہے نا عمران کہ شکست بندے کو ماننی نہیں چاہیے، چاہے جو مرضی ہو جائے۔ ہاں جی، جو پہلی میں نے ویڈیو آپ کو بتائی ہے کہ عمران خان 2 میٹنگز بڑے شوق سے کرتا ہے، ایک ترجمانوں کی میٹنگز اور ایک کتوں والی میٹنگ، جس کے ساتھ کتوں کے ساتھ سوتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، بڑا خوش ہوتا ہے، اس کو بڑی خوشی ملتی ہے۔ اس نے خود کہا ہے کہ آپ نے دیکھا نہیں کہ میں نے کتوں والی ویڈیو جاری کی ہے، میں کتنے سکون میں تھا۔ ان کو 2 چیزوں سے بڑا سکون ملتا ہے قسم سے، کتوں کے ساتھ رہنے سے، ٹھیک ہے، اور ترجمانوں کی میٹنگ میں کی صدارت کرنے سے۔ یہ 2 چیزیں عمران کی پسندیدہ ہیں، آج سے نوٹ کر لو تم۔ اور یہ میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں، یہ ابھی تھوڑی دیر تک مولانا فضل الرحمان صاحب بھی پریس کانفرنس کرنے والے ہیں، میٹنگ ہو رہی ہے، اس میں بڑے اہم فیصلے متوقع ہیں، وہ بھی آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ۔ اور ابھی فی الحال یہی آپ کو بتا رہے ہیں کہ عمران خان سے باپ نے بھی آزادی مانگ لی ہے، اور باپ نے کہا جی کہ ہم مزید عمران خان کا ساتھ نہیں دے سکتے، کیونکہ اس کا کوئی ایک وعدہ نہیں پورا ہوا۔ ایم کیو ایم نے کہا جی کہ عمران خان نے کوئی ایک وعدہ نہیں پورا کیا۔ کاف لیگ انتہائی ناراض ہے۔ پیر پگاڑا نے تو کھلے عام کہہ دیا ہے کہ جناب ان کے کوئی حال نہیں ہے، اور کل وہ جو محمد علی دورانی ملنے آیا تھا اس نے بھی کہا ہے کہ اب ہمیں انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ اس نے خود کہہ دی ہے، جو ڈائلاگ کے لیے آیا تھا کہ جی ڈائلاگ ہونا چاہیے، اس نے خود کہہ دیا ہے کہ عمران خان نے جب خود یہ تسلیم کر لی ہے کہ 2.5 سال میں ابھی ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی ہم کیا کریں، ہم انٹرینڈ تھے، اور اس وجہ سے جو ہے نا وہ اس نے خود کل محمد علی دورانی نے ٹی وی پہ بیان دیا ہے کہ ایسی حکومت کو مزید نہیں رہنا چاہیے، یہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہے۔ تو دوستو، آپ امید ہے ٹھیک ٹھاک ہوں گے، چینل آپ سبسکرائب کر رہے ہیں، اس کا بہت بہت شکریہ آپ کا، اور ہمارے ساتھ آپ کمپنی کرتے ہیں، بہت شکریہ۔ آپ کی کوئی فرمائش ہو تو ہم حاضر ہیں، اور جو بیرون ملک کے دوست ہیں ان کی اگر کوئی خدمت ہو تو قانونی مشورے آپ مجھ سے کر لیا کریں، کوئی بھی قانونی مشورہ ہو، کوئی زمین پراپرٹی کا ہو، مکان دکان کا ہو، کوئی ضمانت کا ہو، کوئی فیملی کا ہو، طلاق نکاح وغیرہ کے مسئلے ہوتے ہیں، بچوں کے مسئلے ہوتے ہیں، اس حوالے سے کوئی ہو، کوئی ناجائز قبضہ زمین پہ ہو۔ اور گروپ انشورنس والوں کو میں بتا دوں کہ ابھی تک ڈیٹ نہیں لگی، انشاءاللہ اگلے مہینے میں نئے سال میں ان کو بھی ہم انشاءاللہ خوشخبری سنائیں گے۔ اور وہ بار بار مجھے فون کر رہے ہیں، مجھے اس لیے کہنا پڑتا ہے کہ ابھی ڈیٹ نہیں لگی، جسٹس محمد امیر بھٹی صاحب نے ڈیٹ لگانی ہے، ان سے ہم ریکویسٹیں کر رہے ہیں، بار بار کر رہے ہیں کہ سر جی وہ ان کا غریبوں کا کیس لگائیں، جو ریٹائرڈ لوگ ہیں وہ بہت پریشان ہیں۔ تو امید ہے کہ اگلے مہینے میں گروپ انشورنس کی ان کے ساتھ بھی ڈیٹ لگ جائے گی۔ اور باقی میں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ چائے کا آخری سپ لے کے تو آپ کو دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔